السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بارگاہ سرکار لاوبالی کرنول میں 23 ذوالقعدہ 1443 سن ہجری، 24 جون 2022 سن عیسوی، جمعہ کو شام 5 بجے جشن عطائے خرقہ خلافت و رسم دستار بندی سجادہ نشینی کا انعقاد عمل میں آئے گا۔ حضرت پیر و مرشد سیدنا سید شاہ عبداللہ حسین بادشاہ قادری حیدری، المعروف بحضرت حسینی پیر صاحب قبل اللہ دامت برکاتہم، سجادہ نشینی بارگاہ سرکار لاوبالی کے ہاتھوں فرزند ارجمند عزیزم سید شاہ لطیف بادشاہ قادری حیدری لاوبالی پاشا کو سلسلہ قادریہ عالیہ کی دستار خلافت عطا کی جائے گی، اور بارگاہ سرکار لاوبالی کے 12ویں سجادہ نشین کی حیثیت سے ان کی خرقہ پوشی کی جائے گی۔ اہل سلسلہ و اہل عقیدت سے اس مبارک محفل میں شرکت کی التماس ہے۔ چلے